چیف جسٹس پاکستان آصف سعید کھوسا کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے تین رکنی بینچ نے سابق وزیراعظم نواز شریف کی طبی بنیادوں پر درخواست ضمانت کی سماعت کی۔ سپریم کورٹ نے 50 لاکھ روپے کے مچلکے کے عوض نواز شریف کی 6 ہفتوں کے لیے ضمانت منظور کر لی، تاہم انہیں بیرون ملک جانے کی اجازت نہیں ہوگی اور وہ پاکستان میں ہی اپنی مرضی کے ڈاکٹر اور اسپتال سے علاج کرا سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے نواز شریف کو 2 ضمانتیں بھی دینے کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ انہیں 6 ہفتے بعد خود گرفتاری دینا ہوگی، اگر انہوں نے ایسا نہیں کیا تو انہیں گرفتار کر کے پیش کیا جائے۔ عدالت عظمیٰ نے فیصلے میں کہا کہ نواز شریف کو طبی بنیادوں پر دوبارہ ضمانت درکار ہو تو اس کے لیے انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں دوبارہ درخواست دینی ہوگی، پھر ہائی کورٹ میرٹ پر کوئی فیصلہ کرے گی۔ فریقین کے دلائل مکمل ہونے کے بعد ججز نے باہمی مشاورت کی اور چیف جسٹس نے فیصلہ تحریر کیا۔ سپریم کورٹ نے فیصلہ سناتے ہوئے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی درخواست ضمانت 6 ہفتوں کے لیے منظور کر لی۔